बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं बड़ा शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ तमाम हजरात का जो यहाँ पे तशरीफ़ लाए, और मैं मुनीर अहमद ख़ान साहब को वेलकम करता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। और जैसे कि आप देख रहे हैं कि मुनीर अहमद ख़ान साहब, ज़करिया भट्ट साहब, हैदर खरल साहब जो कि खालिद खरल साहब के बेटे हैं, ये सारे लोग जो हैं, हम सब लोगों ने पीपल्स पार्टी में इकट्ठा काम किया था। और अब ये सारा एक शिफ्ट आया हुआ है। आप देख रहे हैं कि सारा जो एक पीपल्स पार्टी का वो लोग जो बेनज़ीर भुट्टो शहीद के साथ थे, वो अब सारे पीपल्स पार्टी को छोड़ करके वो तहरीक इंसाफ में शामिल हुए हैं, क्योंकि ये वो अल्टरनेटिव है जो तहरीक इंसाफ फराहम करती है एक वफाकी पार्टी की हैसियत से। इस वक्त पाकिस्तान में अगर आप गौर करें तो सवाए तहरीक इंसाफ के कोई वफाकी जमात ही नहीं है, और इमरान खान के अलावा कोई वफाक का लीडर ही नहीं है। ये PMLN हो गई या पीपल्स पार्टी हो गई, ये अपनी नाबालिग सियासी क़यादत की वजह से सुकड़ गए। और मुझे तो समझ नहीं आती कि जरदारी साहब को जो लोग पॉलिटिशियन कहते हैं, बहुत बड़े पॉलिटिशियन हैं, कि उन्होंने इतनी मेहनत से जो काम जनरल ज़िया-उल-हक नहीं कर सका कि पीपल्स पार्टी को एक अंदरूने सिंध की पार्टी बना दें, उन्होंने कर दिया। और अब कोई नाम लेवा नहीं है पीपल्स पार्टी का पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में, बलूचिस्तान में, जो एक पाकिस्तान के लिए अच्छी चीज़ नहीं है। इसी तरीके से नवाज शरीफ साहब बहुत बड़े सियासतदान हैं, उनकी जो बेटी हैं मरियम नवाज़, वो बहुत बड़ी सियासतदान हैं, जिन्होंने एक बड़ी पार्टी को सुकड़ के सिर्फ सेंट्रल पंजाब के 8 डिस्ट्रिक्ट्स में कर दिया। ये इन लोगों की नाबालिग सियासी क़यादत का नतीजा है कि आज पाकिस्तान में एक ही वफाकी जमात बची है, और ये ज़ाहिर है कि कोई जो पाकिस्तान के लोग हैं उनके लिए वो खुशकुन खबर नहीं है। और हम तो चाहते हैं कि पार्टीज़ मजबूत हों, हम तो चाहते हैं कि पाकिस्तान में वफाकी जमातें मजबूत हों, लेकिन आप देख रहे हैं कि इनकी जो बचगाना सियासत है, ये पहले सारे मिलकर इमरान खान के ख़िलाफ़ जद्दोजहद में मसरूफ़ थे, अब सारे मिलकर एक दूसरे के ख़िलाफ़ जद्दोजहद में मसरूफ़ हैं। आधी पार्टियां जो हैं वो PDM की, वो पीपल्स पार्टी के साथ मिली हुई हैं, आधी पार्टियां जो हैं वो नून लीग के साथ मिली हुई हैं, और दोनों को पता नहीं कि वो चाहते क्या हैं। आखिर आप अपनी जब पॉलिटिक्स करते हैं तो कोई बुनियाद होती है, कोई पॉलिसी फ्रेमवर्क होता है। मिसाल के तौर के ऊपर आपने शुरू किया, आपने कहा इलेक्शनों में बड़ी धांधली हो रही है और हमारा जो इंतखाबी निज़ाम है, ख़ुसूसन इलेक्शन कमीशन का निज़ाम है, वो दुरुस्त नहीं है। तो पहले दिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने तकरीर की और उन्होंने असम्बली के अंदर एक कमेटी बना दी जिसको कहा गया कि वो आखिरी इलेक्शंस के अंदर अगर धांधली हुई है तो उसकी तहकीकात करे। अब इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा RTS सिस्टम फेल हुआ। वहाँ पे कमेटी में हमने इनसे पूछा कि कौन से हलके हैं जहाँ पे RTS सिस्टम नाकाम हुआ, एक भी हलका पेश नहीं किया। फिर इन्होंने कहा कि हमारे जो पोलिंग एजेंट हैं उनके पास इंतखाबी नतीजा मुख्तलिफ था और इलेक्शन कमीशन का इंतखाबी नतीजा मुख्तलिफ था। हमने कहा अपने पोलिंग एजेंट्स के जो फॉर्म 29 है वो आप दे दें, एक भी हलके का फॉर्म 29 नहीं आ सका। फिर जब इलेक्शन पटिशन्स की बारी आई तो हमने देखा कि जो 25 इलेक्शन पटिशन्स टोटल फाइल हुई पंजाब से, उनमें से 13 PTI ने की थी और 11 जो थी वो PMLN ने की थी। तो धांधली का सारा नैरेटिव जो है वो बाहर हो गया। अब हमने आके इनको कहा कि आइए बैठते हैं, आप भी कहते हैं इलेक्शन शफाफ नहीं हुआ। फॉर एग्जांपल डस्का का अगर इलेक्शन आप देखें तो उसमें हुकूमत भी कहती है कि इलेक्शन का तरीका सही नहीं है, अपोजिशन भी कहती है इलेक्शन का तरीका सही नहीं है। सेनेट के इलेक्शंस देखें, हुकूमत भी कह रही है इलेक्शन सही नहीं है और अपोजिशन भी कह रही है इलेक्शन सही नहीं है। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का इलेक्शन हो, दोनों कह रहे हैं सही नहीं है। तो आखिर जब आप दोनों, हमारा अपोजिशन का और गवर्नमेंट का ये कंसेंसस है कि मौजूदा निज़ाम में तब्दीली आनी चाहिए, तो जब हम ऑफर कर रहे हैं तो आप फिर रूठे हुए बच्चों की तरह बैठे हुए हैं। अभी जो इनिशिएटिव लिया है स्पीकर साहब ने, प्राइम मिनिस्टर साहब के कहने के ऊपर लिया है, उसमें अगर आप एक दफ़ा फिर शामिल नहीं होते तो आप असल में पाकिस्तान का नुकसान कर रहे हैं। और ज़रूरी है
کہ پاکستان کے لوگ اور ان پارٹیوں کی جو پارلیمانی لیڈرشپ ہے وہ اس کا نوٹس لے. ہم صرف 24/7 نواز شریف یا مریم نواز کے یا زرداری صاحب کے مقدمات کے اوپر تو مذاکرات نہیں کر سکتے. ہم نے بڑی واضح ایک ہم نے پالیسی دی ہے. آپ بڑے جوڈیشل ریفارمز کے اوپر بیٹھنا چاہتے ہیں, عدالتوں میں اصلاحات کی شدید ضرورت ہے. ہمارے ہاں جس طریقے سے اس وقت ہمارا جو عدالتی نظام ہے, جو آخری ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ بھی آئی, اس میں عوام نے سب سے زیادہ غیر اطمینان بخش جو ہے وہ ہمارے عدالتی نظام کو قرار دیا. لہٰذا ضروری ہے کہ عدالتی نظام میں اصلاحات آئیں, اور عدالتی نظام میں اصلاحات تب آئیں گی جب حکومت, اپوزیشن اور عدلیہ مل کر اصلاحات کریں گی. اگر ہم تینوں جو اس کے جزو ہیں وہ آپس میں ملیں گے نہیں تو یہ اصلاحات نہیں آ سکتی. لہٰذا ان کو اصلاحات میں ضرورت ہے. اسی طریقے سے الیکشن کمیشن میں اصلاحات کی ضرورت ہے, اور اس کے لیے ہمارا الیکشن کمیشن کا اور جو اپوزیشن پارٹیز ہیں ان کا ایک اتفاق رائے ضروری ہے. اگلے الیکشن ہم چاہتے ہیں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے اوپر جائیں. وہ ہم کیوں کہہ رہے ہیں؟ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے اوپر نہ صرف یہ کہ نتیجہ چند سیکنڈز میں آپ کو مل جائے گا, جو ہی پولنگ ختم ہوگی اس کے 1 منٹ کے اندر آپ کے پاس سارے نتائج ہوں گے. اس میں دھاندلی کی گنجائش کم ہو جائے گی. اس میں جو سسٹمز ہیں وہ بڑے ایڈوانس سسٹمز ہیں. ایک تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان اصلاحات کی طرف ہمیں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. دوسرا, جو اوور آل ایک اس وقت سچویشن ہے, آپ عمران خان فوبیا سے اب نکل آئیں. آپ نے 2.5 سال 3 سال کوشش کر لی, آپ حکومت کو رخصت نہیں کر پائے. آپ اگلے سال پوری کوشش دوبارہ کرنا چاہتے ہیں, آپ کی مرضی ہے, آپ نہیں کر پائیں گے اور آپ اپنا وقت ضائع کریں گے. لہٰذا بہتر یہ ہے کہ ہم اور آپ مل کے اگلے الیکشن کے اوپر کام کر لیں, اور الیکشن فری اینڈ فیئر ہونا چاہیے. اس میں جو جیتے گا وہ اگلی حکومت بنا لے گا. اور اس وقت جو سچویشن ہے, عمران خان کے علاوہ تو کسی کے پاس اتنے کینڈیڈیٹ ہی نہیں. 1150 سیٹوں کے اوپر الیکشن ہونا ہے. پی ٹی آئی وہ واحد پارٹی ہے جو 1100 1150 میں سے 1000 سے اوپر لوگ کینڈیڈیٹ کھڑے کر سکتی ہے. پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این, جے یو آئی, ان کے پاس تو حلقوں میں لوگ نہیں ہیں. لہٰذا جب ایسی صورتحال ہوتی ہے تو آپ پہلے اپنے گریبان میں جھانکتے ہیں, اپنی سیاست کی اصلاح کی کوشش کرتے ہیں. میرا اپوزیشن پارٹیز کو مشورہ یہ ہے کہ آپ نے 30 مار خان بن کے دیکھ لیا, آپ سے تو ایک مکھی بھی نہیں ماری گئی. آپ اب اپنی پالیسی کو ریویو کریں, اپنی سیاست کو ریویو کریں, اور ایک نیشنل پالیٹکس جو ہے اس کی طرف آئیں. دوسری امپورٹنٹ بات, جس طرح سے میں نے عرض کیا کہ جو رمضان ہے وہ انشاءاللہ 14 اپریل کو ہوگا. 13 تاریخ کی رات کو جو ہے وہ چاند نظر آئے گا. مجھے نور اللہ قادری صاحب نے یہ کہا تھا کہ رویت ہلال کمیٹی جو ہے اس کو اعلان کرنا چاہیے. جب تک یہ قانون ہے پاکستان میں کہ رویت ہلال کمیٹی اعلان کرے گی تو رویت ہلال کمیٹی اعلان کرے گی. ظاہر ہے قانون جو ہے وہ یہ ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنی جو بنیاد ہے مستقبل کی, وہ ہم سائنس, ٹیکنالوجی اور علم کے اوپر رکھ سکتے ہیں. ہم مستقبل میں پیچھے مڑ کے نہیں دیکھ سکتے, آگے مڑ کے دیکھ سکتے ہیں, اور آگے جا کر کے ہم اپنے فیصلے جو ہیں وہ ہم کر سکتے ہیں. ہمیں اگر اپنے مستقبل کی بنیاد رکھنی ہے, پاکستان نے 1970 کی دہائی میں ہم نے اپنا بہت نقصان کیا ہے. 70, 80 اور 90 کی دہائی میں جب ہم نے اپنا جو ناطہ ہے وہ سائنس اور ٹیکنالوجی سے توڑ لیا. اب آپ مجھے بتائیے کہ اگر جن سکولوں میں ڈارون کی تھیوری نہیں پڑھائی جا رہی, وہاں پہ کیا لوگ آگے جو ہیں وہ بایولوجی کے لوگ پیدا ہوں گے. اگر ہمارے سکولوں میں میتھس نہیں پڑھایا جا رہا تو آگے ہم اپنے بچوں کو کیا ایکسپیکٹ کریں گے کہ وہ سائنس میں کیا کارنامے انجام دیں گے. اس لیے میں صوبائی حکومتوں سے بھی کہنا چاہتا ہوں, تعلیم کے اوپر ان کا جو فوکس ہے, اس کی جو کوالٹی ہے اس کے اوپر بڑھنا چاہیے, اور سائنس اور ٹیکنالوجی کے اوپر جو ہے وہ ان کا فوکس جو ہے وہ بڑھنا چاہیے.
پہلی آبزرویٹری انشاءاللہ اسلام آباد میں ہم مون آبزرویٹری جو ہے وہ بنا رہے ہیں، اور ہم دعوت دے رہے ہیں تمام لوگوں کو کہ وہاں پہ انشاءاللہ اگلے جو 4-5 مہینے ہیں اس کے بعد وہاں پر آپ کوئی بھی عام آدمی جا کر کے، ویسے بچے جو ہیں وہ جا سکیں گے، بڑے جا سکیں گے، اور چاند جو ہے وہ خود اس کو جو ہے وہ دیکھ لیا کریں گے۔ سو ہماری جو نقطۂ نظر ہے وہ یہ ہے کہ ہم مستقبل کو سامنے رکھیں۔ ابھی لاہور میں، کراچی میں ویسٹ کا مسئلہ ہے، کچرے کے کہہ رہے ہیں ڈھیر لگے ہوئے ہیں، تو یہ تو صوبائی حکومتوں کا کام ہے کہ وہ ویسٹ ٹو انرجی پروجیکٹس لے کے آئیں۔ مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ لاہور کی حکومت ہے یا کراچی کی حکومت ہے وہ کیوں ویسٹ ٹو انرجی سلوشنز کے اوپر کام نہیں کر رہی، اور ہر کام جو ہے وہ پرائم منسٹر صاحب نہیں کر سکتے۔ یہ مقامی جو حکومتیں ہیں، جو مقامی افسران ہیں، ان کا کام ہے کہ وہ لے کے آگے بڑھے۔ اور اگر لاہور کے اندر کچرے کے ڈھیر ہیں تو چیف سیکرٹری صاحب ہیں یا کمشنر صاحب ہیں، وہ تنخواہیں لے رہے ہیں، ان کا کام ہے کہ وہ یہاں پہ آئیں اور اپنا کام کریں، اور اگر وہ کام نہیں کر پا رہے تو ان کو گھر بھیجنا چاہیے۔ اور پرائم منسٹر صاحب نے بڑا واضح طور پہ یہ بات کہی ہے کہ جو افسران کام نہیں کر رہے ان کو آپ گھر بھیج دیں، اور اگر چیف سیکرٹری پنجاب از فیلنگ، اس میں ڈیل نہیں کر پا رہے تو ہی شوڈ بی سینٹ ہوم، ان کو کوئی کام اور نہیں ہے۔ اگر کمشنر لاہور کام نہیں کر پا رہے تو ان کو گھر بھیجنا چاہیے۔ سو اس لیے میرے خیال میں ہر کام کے اوپر ہم یہ نہیں کر سکتے کہ ہر کام جو ہے اس کا جو حل ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس دے گا۔ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ بڑی پالیسیز طے کرتے ہیں، بڑے کام کرتے ہیں، اور یہ نہیں ہو سکتا کہ ہر کام ہم سوچیں کہ وزیر اعظم ہی آ کے جو ہے وہ لاہور کے جو ہے وہ کچرے کے مسائل اور سیوریج کے مسائل بھی وہی حل کریں گے، اور کراچی کے مسائل جو ہیں، جو کچرے کے مسائل ہیں، وہ بھی ہم نے وزیر اعظم سے ہی حل کروانے ہیں۔ تو پھر اتنا ان لوگوں کو جو صوبائی حکومتوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو تنخواہیں دینے کا کیا فائدہ ہے اگر ہر کام جو ہے وہ پرائم منسٹر صاحب کے اوپر ہی جو ہے وہ ہمارا ریلائنس ہے۔ سو میرے خیال میں ہمارے پاس جو آخری یہ اگست کے بعد اباؤٹ 2.5 سال ہیں، ان میں بیوروکریسی کے لیے بڑا واضح پیغام وزیر اعظم نے دیا ہے، اور بیوروکریسی کے لیے پیغام بڑا واضح ہے کہ آپ کو کام کرنا ہوگا۔ ہمارے جو الیکٹڈ لوگ ہیں ان کو مطمئن کرنا بھی ضروری ہے، اور الیکٹڈ لوگ جو ہیں ویژن انہوں نے دینا ہے، ان کا کام ہے وہ آگے بڑھیں اور اپنا ویژن جو ہے اپنے علاقوں میں دیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ آپ کے جو بیوروکریسی ہے وہی ویژن دے گی، وہی امپلیمنٹ کرے گی۔ الیکٹڈ لوگوں کو آگے بڑھنا ہوگا، اور ان کی جو عزت اور تکریم ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، اور یہی جو میسج ہے وہ پرائم منسٹر صاحب نے بڑے واضح طور کے اوپر ابھی دیا ہے۔ اور انشاءاللہ یہ جو 2.5 سال ہیں مجھے امید ہے کہ اس میں جو ہمارا ڈیلیوری کا میکینزم ہے وہ بہتر ہوگا، اور ہماری ڈیلیوریز جو ہیں وہ اس سے بہت بہتر جائیں گی۔ شکریہ۔ ایک منٹ نشان سے ایک مرتبہ پھر پاکستان واپس آ چکے ہیں، کیسے دیکھتے ہیں وہ اپنی سائنس کے ذریعے نواز شریف کے پلیٹلیٹس کم کر کے کسی نہ کسی طرح پنجاب حکومت اور پنجاب کی جو صحت کی ٹیم تھی ان کو ماموں بنا کر نواز شریف کو لے جانے میں کامیاب ہو گئے، وہاں تو علاج ہوا کوئی، اب وہ مریم کے بطور فزیشین کے یہاں اس وقت کام کر رہے ہیں، اور کیا حکومت کی ان چیزوں پر نظر ہے کہ مستقبل میں کوئی ایسی بیماری ڈائگنوز کر کے اگر وہ مریم بی بی کو یہاں سے لے جانا چاہیں تو کیا انسانی ہمدردی کی بنیاد پر حکومت اجازت دے گی؟ دیکھیے، ہم نے تو پچھلی دفعہ بھی کہا تھا کہ آپ عمران خان صاحب کے پاس جب یہ سارے نواز شریف صاحب اور ان کے ہواری ایک پورا ڈرامہ بنا کے لے جا رہے تھے کہ وہ بڑے بیمار ہیں، اور ہم نے یہی کہا تھا کہ مسئلہ بیماری کا نہیں ہے، ان کا علاج ضرور ہونا چاہیے، لیکن ان کا علاج ویسے ہی ہونا چاہیے جیسے پاکستان میں باقی مریض جو ہیں ان کا علاج ہوتا ہے۔ لیکن بہرحال ان کو باہر بھیجا گیا، اور اس وقت ایک کمیٹی بنائی گئی تھی جس نے ان کے ٹیسٹ وغیرہ کیے تھے۔ اب اللہ خیر ہی کرے وہی کمیٹی مریم کے ٹیسٹ بھی نہ لے تو دیکھتے ہیں۔ یہ فرمائیے گا کہ آج وزیر اعظم نے قوم سے خطاب بھی کیا، عوام کے سوالوں کے جواب بھی دیے، جس میں سب سے بڑا ایشو جو نظر آیا وہ مہنگائی کا تھا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ہمیں اس چیز کا ادراک ہے، اس میں ہم کام کر رہے ہیں، آپ بھی بار بار اس چیز کو جو ہے وہ ہائی لائٹ کرتے رہے ہیں۔ اس میں ہرڈل آپ کو کہاں پہ نظر آتی ہے؟ جیسے آپ نے بیوروکریسی کا نام لیا تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ شاید بیوروکریسی تعاون نہیں کر رہی، لیکن اللہ پنجاب پہ بھی تنقید کی جاتی ہے کہ ان کی کتنی ہے بیوروکریسی پہ، تو ہرڈل کہاں پہ ہے؟ ایشو کا ادراک ہے، حل نہیں ہو رہا۔ دیکھیے، مہنگائی میں کچھ تو مسئلے جو ہیں وہ ایڈمنسٹریٹو ہوں گے یقیناً، لیکن بڑے جو مسئلے ہیں ان میں آپ دیکھیے کہ فار ایگزامپل اگر چینی جو ہے، اگر آپ ابھی آپ گنے کا ریٹ دیکھیں تو وہ 235-40 روپے پہ چلا گیا ہے، 240 روپے پہ اس وقت چل رہا تھا۔
से भी ज़्यादा है। बल्कि अब इससे भी ज़्यादा चला गया 240 से। तो गन्ने की कीमत जब इतनी बढ़ेगी तो फार्मर को उसका फ़ायदा है, लेकिन जो अर्बन हमारा कंज्यूमर है उसको नुकसान है। इसी तरीके से अगर आप देखें इस वक्त अगर आप जाके किसानों के ठेके देखें, सारे लोग आप में से दोस्त जो हमारे साहिवाल, व्याड़ी, फैसलाबाद, ये जो हमारी एक पूरी एग्रीकल्चर बेल्ट है, मुल्तान, इनमें आप जाके सिर्फ चेक करें कि इस वक्त ठेके जो हैं ज़मीनों के वो किधर गए हैं, तो आपको खुद ही एहसास होगा कि हमारी जो रूरल इकॉनमी है उसमें एक बहुत बड़ा वेव है खुशहाली का। तो ये भी आप इग्नोर ना करें कि ठीक है, एक अर्बन मिडिल क्लास को तो थोड़ी तकलीफ हुई है कि महंगाई से कीमतें बढ़ी हैं, लेकिन एक रूरल इकॉनमी जो है, जो हमारी मेजर इकॉनमी है, वो बड़ी फ्लोरिश भी कर रही है। अच्छा जो साहब, आपने चांद के ऊपर बड़ी मेहनत की, फार्मर्स को आप बड़ी मेहनत से बताते हैं, आज भी आपने ऐलान तो कर दिया, फॉर्मली आप वो कर देंगे जो कमेटी है, क्या आप समझते कि बिल्कुल ही कमेटी को खत्म कर देना चाहिए ताकि इतने जो पैसे हैं वो भी बचे, इतने जो मौलवी का टाइम है वो भी बचे और कहीं से दर्द दे दे किसी को हिदायत आ जाए, तो क्या आप समझते कि ये खत्म कर देनी चाहिए? देखिए अभी तो उन्होंने तब्दीली की है। मैं नूरुल्लाह कादरी साहब का मुझे चूँकि बड़ा एहतराम है और मैं समझता हूँ बड़े एक ना सिर्फ ये एक जयद आलम हैं बल्कि वो बड़े बैलेंस्ड आदमी हैं और बड़े बैलेंस्ड आलम हैं। हमेशा उन्होंने अक़ल को, इल्म को बड़ा उन्होंने मुक़द्दम जाना है। तो ये फ़ैसले जो है मैं नूरुल्लाह कादरी साहब जो हैं वो बेहतर पोजीशन में होंगे उस पर और वही बेहतर फैसला कर सकते हैं। क़यामत की निशानी नहीं होगी कि हुकूमत जो है वो पीपल्स पार्टी और नून लीग की एग्जिस्टेंस के बारे में परेशान है, जो उनकी सीटें जो है वो कम हो गई हैं, सुकड़ गई हैं, इससे तक महदूद होगी, सेंटर पंजाब तक जब। देखिए एग्जिस्टेंस की नून लीग और पीपल्स पार्टी की एग्जिस्टेंस की बात नहीं है, वफाकियत की एग्जिस्टेंस की बात है। अगर आप पाकिस्तान में चाहते हैं कि एक जमहूरियत रहे और एक वफाकी रियासत के तौर के ऊपर हम तरक्की करें, तो यकीनन हमें ऐसी सियासी जमातें चाहिए जिनका चारों सूबों में एक अमल दखल हो, चारों सूबों में उनका एक असर हो। मैं तो सिर्फ इन जमातों के जो अकाबरीन हैं और ख़ुसूसन वो लोग जो पार्लिमान के अंदर हैं उनकी तवज्जो ये दिला रहा हूँ कि आपकी पार्टीज़ जो हैं वो अपनी क़यादत की वजह से सुकड़ गई है और ये पाकिस्तान के लिए भी अच्छा नहीं है। लिहाजा बजाय इसके कि आप 24 घंटे सिर्फ इमरान खान के पीछे लगे रहें, अपनी सियासत पर गौर करें और देखें कि आप अपनी सियासत कितनी आपकी तबाह बर्बाद हो गई है। मैं तो ये बात कर रहा हूँ। साहब ये बताइएगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो सियासत आजकल कर रही है और पीडीएम में जो दरारें पड़ रही हैं, क्या आप समझते हैं कि पीटीआई पीपल्स पार्टी की जो सियासत है ये कोई हद हौला गवर्नमेंट की तरफ से कोई एनआरओ इस किस्म का दिया जा रहा है कि जो वो इस तरह की सियासत कर रही है कि इनडायरेक्टली पीटीआई को फायदा हो? लेकिन अब पीपल्स पार्टी, आप सारे दोस्त जो हैं बड़े अरसे से ये सियासत को कवर करते हैं। सियासत में फैसले तो अपने स्टेक्स के ऊपर होते हैं, आपका कितना हिस्सा है उसके ऊपर होते हैं। अब पीपल्स मरियम नवाज शरीफ और नवाज शरीफ तो चाहते हैं कि ये सिस्टम ख़त्म हो जाए क्योंकि उनका सिस्टम में स्टेक ही नहीं है। फजलुर रहमान भी चाहते हैं कि ये सिस्टम ख़त्म हो जाए, उनका सिस्टम में कोई स्टेक नहीं है। लेकिन पीपल्स पार्टी का अगर पीटीआई के बाद इस सिस्टम में किसी पार्टी का हिस्सा है और स्टेक है तो वो तो पीपल्स पार्टी है। उनकी सूबाई हुकूमत है, उनके लोग हैं, उनके वज़रा हैं, वो सारे ये चाहते हैं कि उनका जो हिस्सा है बकदर जुस्सा वो बरकरार रहे। तो वो क्यों साजिश करेंगे ऐसी किसी सिस्टम में जिसमें सिस्टम ख़त्म हो जाए? तो ये तो अकल की बात है जो जरदारी साहब ने या पीपल्स पार्टी ने किया। कोई भी उनकी जगह के ऊपर, आज नवाज शरीफ जरदारी साहब की जगह पे होते तो उनका फैसला भी यही होता। लिहाजा ये तो अकल की बात है जो उन्होंने किया। अच्छा फवाद साहब ये बता दीजिएगा, आप जिस तरह कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी और नून लीग की क़यादत के फैसलों के बायस वो पार्टियां सुधरती जा रही हैं या आज मुश्किलात का शिकार हैं, पंजाब के अंदर जो गवर्नेंस के मामलात हैं और जो इस तरह महंगाई की तरफ इंडिकेशन आपने भी किया और ब्यूरोक्रेसी के मामला, आप नहीं समझते कि पंजाब रिलेटेड फैसले या पंजाब गवर्नमेंट के जो मामलात हैं वो आने वाले इलेक्शन में खुद पीटीआई के लिए मुश्किलात पैदा कर सकते हैं? देखिए बात यह है कि इस वक्त तक तो हुकूमत जो है वो स्टेबल चल रही है, कामयाब चल रही है और पंजाब की हुकूमत जो है वो इसलिए अभी तक कायम है कि इमरान खान का उनको एतमाद हासिल है। अगर इमरान खान बदलना चाहेंगे तो बदल देंगे। ये तो फैसले तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने करने हैं। थैंक यू। सर जी चीनी पर बात कर लें, अभी जहांगीर तरीन साहब कह रहे हैं कि उनको टारगेट करके ये सारा
ٹارگٹ کر کے یہ سارا احتساب کیا جا رہا ہے اور یہ جو کارروائیاں کی جا رہی ہیں یہ کسی خاص سازش کے تحت کی جا رہی ہیں. تو آپ بطور وفاقی وزیر کیا سمجھتے ہیں؟ دوسرا جو کعبہ موسوی صاحب نے براڈ شیٹ کی جو کمیشن پہ رپورٹ کے سربراہ پر الزامات لگائے ہیں اس پر گورنمنٹ اس کو پروٹیسٹ کرے گی؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کعبہ موسوی صاحب جو ہیں اگر ان کو سمجھتے ہیں کہ یہ رپورٹ جو ہے جس میں ان کو ڈکلیئر کیا گیا ہے کہ وہ ایکیوزڈ ہے ملزم ہے تو وہ غلط ہے تو وہ نوٹس بھیج سکتے ہیں سربراہ جو ہیں براڈ شیٹ کے ان کو اور وہ اس کا جواب دے دیں گے. اور میں سمجھتا ہوں بڑی کمپریہنسو رپورٹ ہے بڑے بڑے لوگوں کو اس میں اور اسپیشلی جو نظام ہم دیکھیں ہم $300 ملین وکیلوں کی فیسیں دے چکے ہیں اب تک یہ جو ہمارے کیسز ہیں ان میں افتخار چودھری اینڈ کو کی وجہ سے. اور اس کمیشن نے بڑا اچھی طرح سے بتایا ہے کہ کس طرح سے ہمیں ان معاملات کو آگے لے کے چلنا چاہیے. جہاں تک شوگر کمیشن کا بات ہے وہ معاملہ سب جوڈیس ہے اور عدالتوں میں ہے تو وہ اس لیے وہی بہتر فیصلہ کریں.